العودي على الأردن الشريعة. سامعيني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 21 میٹر بینڈ یا 13,775 کلو ہرٹز پر پاکستان، ہندوستان، بنگلہ دیش، نیپال اور سری لنکا میں، اور 107.30 ایف ایم پر جدہ میں ہم آپ سے مخاطب ہیں. یہاں مکہ مکرمہ کے معیاری وقت کے مطابق سہ پہر کے 3، اسلام آباد پاکستان میں شام کے 5، نئی دہلی میں 5:30 اور ہے تو بنگلہ دیش میں 6 ہو چکے ہیں. آج بدھ کا دن ہے مکہ مکرمہ. کیلنڈر کے لحاظ سے آج 9 شعبان 1443 ہجری مطابق 25 اپریل 2018 ہے. سامعین، آج آپ قرآن پاک کی تلاوت، درس قرآن، نعت پاک مقامی وقت کے مطابق 4 بجے پہلا اور 5 بجے دوسرا خبرنامہ سن سکیں گے. آج آئیے عربی سیکھیں. سعودی عرب اور دیشوں کی نظر میں رمضان شریف ہے جن کے لیے ہمارے دل دھڑکتے ہیں. اسلام نے میں عربی صحیح مسلمان کیسے بنے پروگرام کے اندر شروع ہوں گے. تو بسم اللہ کرتے ہیں قرآن کریم کی تلاوت سے. لیجیے قاری شیخ عبد القادر سے سورہ کہف کی تلاوت سماعت فرمائیے. درس قرآن سنیے گا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.